वो थी अली आयतुल्लाह खामेनेई की शहादत। इजराइल की जानिब से लबनान पर हमले जारी रहे, वो मुज़ाकरात फिर पाकिस्तान में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो। 24 घंटे गुजरने के बाद इजराइल ने लबनान के ऊपर हमले मुअत्तल नहीं किए। 2 हफ्तों पर जंग बंदी तो जाहिर कर दी गई, लेकिन अब मुज़ाकरात का आगाज़ कल से पाकिस्तान में हो रहा है। मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान में अमेरिका और ईरान के नुमाइंदे आ रहे हैं। सऊदी अरब समेत दीगर खलीजी ममालिक ने पाकिस्तान की इस राय की हिमायत कर दी है कि जंग बंदी होनी चाहिए। मैं हूं सोफिया सिद्दीकी और आप देख रहे हैं तवारे पाकिस्तान। हमने देखा 24 घंटे मुकम्मल हो गए जंग बंदी के मुआहदे को, लेकिन इजराइल की जानिब से लबनान पर हमले जारी रहे। रात गए लबनान के ऊपर इजराइल की जानिब से शदीद हमले किए गए। इन हमलों के नतीजों में बहुत सी शहादतों की इतलात भी आ रही हैं। वहीं रात ही ईरान ने कह दिया था कि अगर इस जंग को मुकम्मल तौर पर नहीं रोका गया और लबनान पर हमले ख़ास तौर पर नहीं रोके गए तो वो किसी भी किस्म के मुज़ाकरात में शामिल नहीं होगा। वो मुज़ाकरात फिर पाकिस्तान में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो। इन 24 घंटों में हमने देखा कि बहुत से मुकामात पर जंग बंदी की खिलाफवर्जियों की रिपोर्ट भी आती रही, जिसके ऊपर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इजहार अफसोस किया है और उन्होंने कहा है कि जब जंग बंदी का मुतालबा किया जा रहा है और एक ऐसी कोशिश की जा रही है जिससे अमन कायम हो, तो ये रद्द अमल या अमल अमन के लिए नुकसानदेह है। इसराइल की फोर्सेस का ये दावा है कि उन्होंने लबनान में हिजबुल्लाह से मुंसलिक 100 के करीब डिफरेंट अहदाफ को निशाना बनाया है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के हवाले से हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि उन्होंने कहा है कि तनाज़े का शिकार मुख्तलिफ ममालिक में चंद एक मकामात पर जो हमले किए गए हैं वो नाकाबिल कबूल हैं और ख़ास तौर पर ये अमन की इस अमल को और इसकी रूह को नुकसान पहुंचाने के लिए काफ़ी हैं। उन्होंने कहा है कि तमाम फरीकैन तयशुदा मुआहदे के मुताबिक अमल करें ताकि जल्द अज जल्द और ड्यूरेबल अमन कायम किया जा सके। अब 24 घंटे गुजरने के बाद सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईरान हर्जाना जो मांग रहा है उसकी अदायगी अमेरिका की जानिब से पॉसिबल होगी? इस सवाल का जवाब मुख्तलिफ मीडिया ऑर्गेनाइजेशन समेत मुख्तलिफ दुनिया ढूंढ रही है। बहुत से लोगों का ये कहना है कि शायद ईरान को ये मुआवजे ना अदा किए जाए। ख़ास तौर पर अगर कोविड की बात की जाए तो कोविड के बाद से लेकर अब तक अमेरिका की जो इकॉनमी है वो ख़ासी मुतासर दिखाई देती है और वो अभी तक अपनी इकॉनमी को फिक्स नहीं कर पाया। वहीं ये जंग भी उसने खुद पर मुसल्लत कर ली और तवारे पाकिस्तान और हमारे इस प्लेटफॉर्म का ये ख्याल है कि वो चाहता है कि जल्द अज जल्द सेफ एग्जिट के साथ वो इस जंग से बाहर निकल जाए, क्योंकि अमेरिका पहले ही ये दावा कर चुका है कि वो अपने तमाम अहदाफ जो ईरान के हवाले से थे उनको हासिल कर चुका है। कुछ अहदाफ ऐसे थे जिसको अमेरिका ने गुज़िश्ता साल हमलों के दौरान हासिल कर लिया था। एक नतीजा ऐसा था जो अब भी मौजूद था, वो थी अली आयतुल्लाह खामेनेई की शहादत, उनकी जान लेना, जो कि अमेरिका ने अपने इस हालिया हमले के दौरान पहले दिन ही हासिल कर लिया था। वहीं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये भी दावा रहा है कि उन्होंने ईरान की जो बहरिया है उसको भी तबाह कर दिया है। उन्होंने ईरान की जो दीगर फोर्सेस हैं जिसमें ख़ास तौर पर एयर फोर्स की बात की जाए उनको तबाह कर दिया है। तो इन सब चीज़ों के बाद अमेरिका के पास कोई वाज़ेह फेस नहीं रहता जिसके बाद वो इस जंग को जारी रख सके। हमारा ये ख्याल है कि अमेरिका में जो इस वक्त रिसेशंस, महंगाई और इस तरह की सिचुएशन चल रही है, ऊपर से जंग, अमेरिका के लिए ये बात खासी मुश्किल दिखाई देती है कि वो अम, ईरान को इस जंग में होने वाले हमलों के नतीजे में जो तबाही हुई है उसका हर्जाना अदा करेगा। ताहम जो ईरान की जानिब से आबनाए हरमज़ से गुजरने वाले जहाज़ों पर टोल टैक्स लगाने की बातचीत की गई थी, यकीनन ये खित्ते में एक बड़ी नुमायाँ तब्दीली होगी और मुझे लगता है कि ईरान इसके ऊपर बात करने के लिए किसी भी तौर पर रज़ामंद नहीं होगा। ये ऐलान जो ईरान की जानिब से किया गया था, इसके बाद वाज़े तौर पे ऐसे लगता है जैसे अब अमेरिका मज़ीद सुपर पावर नहीं रहा है और वो जो तब्दीलियाँ इससे पहले खित्तों में जंगों के साथ होती थी, पहली जंग अज़ीम, दूसरी जंग अज़ीम, तीसरी जंग अज़ीम के होने से पहले ही हम ये देख रहे हैं
کہ امریکہ نے واضح طور پر اپنا کنٹرول پوری دنیا سے کھو دیا ہے، نہ صرف اس کی پرسنل اکانومی بلکہ اس کے دیگر ممالک پر بھی جو انفلوئنس تھا وہ ختم ہو گیا ہے، اور دنیا کو جو پیسفل ہونے کا خواب دکھایا جا رہا تھا، انسانیت کے اوپر جو بات چیت کی جا رہی تھی، وہ تمام چیزیں بھی اب ختم ہو رہی ہیں۔ ایک اور سوال پیدا ہو رہا ہے، کیا اسرائیل اگر لبنان کے اوپر حملے جاری رکھے گا تو یہ معاہدے ہو پائیں گے یا نہیں؟ تو عالمی طور پر اگر دیکھا جائے تو ایسے لگتا ہے کہ ایران ایک ایسے موڈ میں ہے جہاں وہ واضح طور پہ کہہ چکا ہے کہ اگر لبنان کے اوپر حملے جاری رکھے گئے تو وہ مزید مذاکرات نہیں کرے گا۔ جنگ بندی کے معاہدے سے جو خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، یہ یقیناً اس بات کی طرف اشارہ دے رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جنگ مزید جاری رہے، اور پاکستان کی جو سفارتی اور ثالثی کا کردار ہے وہ بھی ہمیں ان حملوں کے بعد متاثر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہیں اگر اسرائیل کی بات کی جائے تو پاکستان ان تمام چیزوں میں اسرائیل کو کہاں دیکھتا ہے، یہ سوال ہم پہلے بھی اٹھا چکے ہیں۔ جب امریکہ کا نمائندہ پاکستان میں آئے گا، ایران کا نمائندہ فزیکلی پاکستان میں موجود ہوگا، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا اسرائیل کا نمائندہ بھی پاکستان آئے گا؟ اور اگر اسرائیل کا نمائندہ پاکستان آئے گا تو پاکستان میں کیا ہوگا؟ یہاں ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسلام آباد میں جو کہ وفاقی دارالحکومت ہے پاکستان کا، وہاں 2 روزہ عام تعطیل چھٹی کا اعلان کیا گیا ہے، جس کا بنیادی مقصد اس شہر میں رہنے والے لوگوں کو ان ٹریفک اور ان ہیزرڈ سے بچانا ہے جو کہ ان وی آئی پی مومنٹس کے دوران انہیں درپیش ہو سکتی ہے۔ ادھر اسرائیل کی جانب سے نعیم قاسم جو کہ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل ہیں، ان کو واضح طور پر دھمکی دی گئی ہے اسرائیل کی جانب سے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اب اگلی باری ان کی ہے۔ تو دیکھتے ہیں یہ جنگ رکنی ہے یا حملوں کا یہ سلسلہ اسی طرح سے جاری رہے گا اور جنگ بندی کی جو روح ہے وہ مجروح ہوتی رہے گی، یا ان مذاکرات میں کچھ ڈیلے ہو سکتا ہے۔ واضح طور پر ابھی تک اسلام آباد میں تمام تیاریاں مکمل ہیں، اور ہم نے خود دیکھا ہے کہ پاکستان اپنے تمام نمائندوں کو یہاں پہ ویلکم کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ ادھر لبنان کے وزیر اعظم بھی تمام دوست ممالک سے اس بات کی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جو اسرائیل کی جانب سے نئے حملوں کی بڑی لہر آئی ہے، اس کو رکوانے میں وہ اپنا کردار ادا کریں۔ اپنے سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں لبنانی وزیر اعظم نواف اسلام نے کہا ہے کہ اسرائیلی اپنی جارحیت کا دائرہ مسلسل وسیع کر رہا ہے، جس کے تحت گنجان آباد رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور لبنان کے مختلف حصوں بالخصوص دارالحکومت بیروت میں نہتے شہریوں کو اپنی جانیں گنوانی پڑ رہی ہیں۔ لبنان کے وزیر اعظم کا یہ بیان سوشل میڈیا پر اس وقت جاری کیا گیا جب اسرائیل کی جو ڈیفنس فورسز ہے انہوں نے اپنی سوشل میڈیا پوسٹ پہ یہ کہا تھا کہ انہوں نے اب تک کا سب سے بڑا حملہ کیا ہے جو کہ لبنان پر کیا گیا ہے۔ نواف اسلام نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ بین الاقوامی قوانین کی مکمل بے اعتنائی اسرائیل کی جانب سے برتی جا رہی ہے۔ یہاں ہم یہ بھی واضح کرتے ہیں چلیں کہ اسرائیل اور امریکہ نے واضح طور پہ یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اس وقت جو موجودہ حملے کیے گئے یا سال 2026 جب سے شروع ہوا ہے، وہ کسی بھی قوانین کو نہیں مانتے، وہ بین الاقوامی ہوں یا امریکہ کے اپنے قوانین ہوں۔ اسی بات پر تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ امریکہ میں کتنی ہلچل ہے، امریکی شہریوں سے لے کر امریکی اپوزیشن بلکہ حکومت میں موجود کئی اراکین امریکہ کی جانب سے کیے جانے والے اس فیصلے کو بالکل بھی بہتر نہیں سمجھے، جبکہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی الیکشن مہم میں یہ بات واضح طور پر کہی تھی کہ وہ اس جنگ میں یا کسی بھی جنگ میں شامل نہیں ہوں گے، جبکہ سال 2026 کا آغاز ہوتے ساتھ ہی ہم نے دیکھا کہ پہلے انہوں نے وینزویلا پہ اور پھر انہوں نے ایران کے اوپر ایک بڑا حملہ کیا۔ یہاں ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آبنائے ہرمز جو کہ گزشتہ روز کھولی گئی تھی، اس پر جہازوں کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری تھا، اسے لبنان پر ہونے والے حملوں کے بعد ایک دفعہ پھر سے بند کر دیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ بغیر اجازت گزرنے والے جہازوں کو تباہ کر دیا جائے گا۔ واضح کرتے چلیں کہ آبنائے ہرمز کو کھولنا ایران اور امریکہ کے مابین ہونے والے حملوں اور اس جنگ بندی کا ایک اہم بنیادی نقطہ تھا۔ تاہم پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ جب تک
لبنان پر حملے معطل نہیں کیے گئے مکمل طور پر، آبنائے ہرمز کو دوبارہ سے نہیں کھولا جائے گا، خواہ اس کی قیمت مذاکرات کو ختم کرنا ہی نہ ہو۔ بحری جہازوں کی گزرگاہوں کو کنٹرول کرنے والے ادارے جس کا نام SSY ہے، انہوں نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ وہ تمام جہاز جو راستے سے گزر رہے تھے ان کو روک دیا گیا ہے۔ امریکی جنرل ڈین کین کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی محض ایک وقفہ ہوتی ہے جو کہ عارضی ہوتی ہے، اگر حکم دیا گیا تو دوبارہ سے جنگی آپریشنز کو شروع کر دیا جائے گا۔ اس جنگ بندی کے دوران انہیں واضح طور پر ایک وقت میں رہا ہے جس میں اپنی اسٹریٹجیز کو بہتر انداز میں منانے اور دوبارہ سے ان کے اوپر کام کرنے کا موقع ملے گا۔ وہیں امریکہ کے وزیر دفاع پیٹ کہہ رہے ہیں کہ امریکی صدر نے ایک رحم کی ہے ایران کے اوپر، یہ تو ابھی ہمیں وقت ہی بتائے گا کہ یہ رحم ہے یا ایک بڑی سزا بن کر سامنے آنے والی ہے۔ تاہم عارضی طور پر جنگ بندی کے اس فیصلے کو پاکستان سمیت پوری دنیا میں سراہا جا رہا ہے۔